فلسطین میں اسرائیلی حملوں میں جاں بحق افراد کی تعداد 10 ہو گئی جبکہ 39 سے زائد فلسطینی زخمی بھی ہوئے۔ غزہ میں اسلامی جہاد کے رہنما کی شہادت کے بعد کشیدگی میں مزید اضافہ ہو گیا۔ اسرائیل میں راکٹ حملوں سے فیکٹری میں آگ لگ گئی، 46 اسرائیلی زخمی ہو گئے۔ فلسطین میں جاری اسرائیلی حملوں سے مزید 10 افراد ہلاک ہو گئے اور 39 سے زائد زخمی ہو گئے ہیں۔ مشرقی غزہ میں بھی اسرائیلی فضائیہ حملے میں بھا ابوالعطا اور ان کی اہلیہ ہلاک ہوئیں۔ حملہ رات کی تاریکی میں کیا گیا جبکہ بھا ابوالعطا اپنے گھر پر سو رہے تھے۔ اسرائیلی فوج کا کہنا تھا کہ بھا ابوالعطا اسرائیل پر ہونے والے حالیہ حملوں کا ماسٹر مائنڈ تھا۔ اسلامی جہاد کے رہنما ابوالعطا کی شہادت کے بعد کشیدگی میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ اسرائیل میں راکٹ حملوں سے 46 افراد زخمی ہو گئے جبکہ راکٹ حملوں سے فیکٹری میں بھی آگ لگ گئی۔